من الشيطان العين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علا في توحده ودنا في تفرده وجل في سلطانه وعظم في أركانه مجيدا لم يزل محمودا لا يزال بار المسموكات داعي المدعوات جبار الأرضين والسماوات سبوح قدوس رب الملائكة والروح والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير تقریر پہلی آیت کے تعلق سے جاری ہے اور اس کا گزشتہ سے تسلسل لفظ عبد سے وابستہ ہے اور کل یہی گفتگو ہو رہی تھی کل گفتگو یہی ہو رہی تھی کہ کائنات میں سراسر وجود میں مخلوقات میں تماماً
ابدیت ہی ابدیت ہے، اور یہ سورہ مریم کی آیت ہے، ان کل من فی السماوات والارض الا آتی الرحمن عبدا، زمین و آسمان میں جو کچھ بھی ہے وہ جب رحمان کی بارگاہ میں حاضر ہوگا تو وہ عبد کی صورت میں آئے گا. ما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا، رحمان کسی کو بیٹا نہیں بناتا، رحمان کا کوئی ولد نہیں ہے. ان کل من فی السماوات والارض الا آتی الرحمن عبدا، زمین و آسمان میں جو کچھ بھی ہے وہ عبدیت ہی عبدیت ہے. بحثیت ہی کہ اسی عبدیت کے اس وسیع دائرے میں کہ جہاں ذرات عالم سے لے کر سماوات علا تک دائرہ عبدیت پھیلا ہوا ہو، جہاں ہر ایک اپنے آپ کو بحیثیت عبد پیش کرے، وہ کیا صورت ہوتی ہے کہ جہاں ایک عبد سے ایک عبد تک اتنے مدارج ہیں، اتنا فرق ہے. سورہ مریم ابتدا ہی یوں ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، کاف ہا یا عین صاد، ذکر و رحمت رب کا عبدہ زکریہ، کاف ہا یا عین صاد، تیرے رب کی رحمت کا ذکر اس کے بندے زکریہ نے کیا. یہ عبد ہے، زکریہ عبد ہے. نوح کے لیے کہا گیا انہو کان عبدا شکورا، یہ ہمارا قدردان بندہ تھا. شکور کا ہمیشہ ترجمہ یاد رکھیے کہ شکر گزار نہیں، شکریہ ادا کرنے والا نہیں، بلکہ ہمارا قدرداں بندہ، ہم کو پہچاننے والا بندہ. انہو کان عبدا شکورا. ایوب کے لیے کہا گیا نعم العبد انہو اواب، اچھا بندہ، کیا بار بار رجوع کرنے والا بندہ تھا ایوب. عیسیٰ کے لیے جب لوگوں نے یہ کہا کہ یہ شاید بیٹا ہو تو ارشاد ہوا بل عباد المکرمون، یہ سب کے سب ہمارے بندے ہیں، مکرم بندے، ان کو ہم نے بیٹا نہیں بنایا. لا یسبقونہ بالقول وہم بامرہ یعملون، یہ اس کے قول میں سبقت نہیں کرتے، اس کی مرضی پہ چلتے ہیں اور اس کے حکم پر عمل کرتے ہیں، یہ تمام انبیاء ہیں. تو آپ نے دیکھا دائرہ عبدیت میں ایک ایسا بھی مرکز ہے کہ جس مرکز سے یہ دائرہ عبدیت قائم ہے، اور ہر عبد اپنے آپ کو اسی مرکز کے قریب لانا چاہتا ہے تاکہ مرکز اپنے اصل کی طرف جب پرواز کرے تو سارے عباد کے لیے محل افتخار ہو. آپ توجہ سے سن رہے ہیں، یعنی ایک مرکز عبدیت ہے، ایک مرکز عبدیت ہے. اول تو ذرات، جمادات، نباتات، حیوانات، انسان، مسلم، متقی، ولی، رسول، نبی، سب کے سب ایک دائرہ عبدیت میں، یہ دائرہ ہے، اس میں ایک مرکز ہے. ہر ایک اپنے آپ کو مرکز سے وابستہ رکھتا ہے، اس لیے کہ اگر مرکز محل پرواز میں آئے تو دائرے کے لیے محل افتخار ہو.
اب اس مرکز کو سمجھنے کی کوشش کیجئے، مرکز عبدیت کیا ہے؟ مرکز عبدیت یہ ہے کہ جب آپ سے نصرانیوں نے یہ کہا کہ عیسیٰ بیٹے ہیں اللہ کے، تو بے اختیار حکم ہوا، قل تم کہو، ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین. یہ سورہ زخرف 43واں سورہ، کہ رحمان کو بیٹا ہے، رحمان کو بیٹا ہے اور مجھے خبر نہیں، پہلا عبادت کرنے والا تو میں ہوں. ان کان للرحمن ولد قل تم کہو، تم کہو، تم کو حق ہے، تم مرکز عبدیت ہو. فانا اول العابدین، پہلا عبادت کرنے والا میں ہوں، میں ہوں. اسی لیے معصوم فرماتے ہیں کہ ہم اس مقام عبادت پر تھے کہ ہماری عبادت کو دیکھ کر ملائکہ نے عبادت سیکھی. فرماتے ہیں بنا عرف اللہ و بنا عبد اللہ لولانا ما عرف اللہ و ما عبد اللہ، ہماری طرف سے خدا کی عبادت کی گئی، ہماری طرف سے خدا پہچانا گیا، اگر ہم نہ ہوتے نہ خدا کی عبادت کی جاتی نہ خدا پہچانا جاتا. اس لیے کہ مرکز لے رہا ہے اپنے اصل سے نور کو اور تقسیم کر رہا ہے پورے دائرے میں نور کو. اور یہ ظاہر ہے کہ ملت اسلامیہ کا متفقہ عقیدہ ہے کہ وہ مقصد کن فکان، مرکز کائنات، صاحب لولاک، وہ مرکز آدم و عالم ہے. ظاہر ہے کہ میں ان تمام مقامات کو کسی اور وقت کے لیے اٹھا رکھتا ہوں کہ جہاں ایک مستقل مرثیہ اور مرثیہ کا ایک مستقل چہرہ میر انیس نے فقط اپنی مرتبت کے لیے وقف کر دیا ہے. اور آدم ہے وجود شہ لولاک سے آدم، فقر ملک و اشرف آدم ہے محمد، اس کا مطلب ہے. تو ظاہر ہے کہ بولنے والوں نے، لکھنے والوں نے، سوچنے والوں نے، سبوں نے اسی انداز میں فکر کی ہے کہ ایک مرکز کائنات ہے، ایک مرکز کائنات. دو برس پہلے میں اپنی اختتامی تقریر میں یہاں تفسیر کی جب تتمہ پیش کر رہا تھا، تو اس میں میں نے واضح کیا کہ نور الہی کی شعائیں دو طرح سے آتی ہیں. ایک راست شعا ہے شع پر، ہر شع پر، یہ رحمانیت ہے، یہ رحمانیت ہے کہ ہر مخلوق پر ایک راست ریڈیشن ہے، ایک راست اشعاع ہے. اور ایک شعا ہے بے واسطہ مرکز، اور اس مرکز کے واسطے سے آئے تو وہ رحمت للعالمین ہے. اس کو عالمین کے لیے رحمت بنایا، عالمین کے لیے رحمت بنایا، اس لیے اس کے واسطے سے شعاع آتی ہے. رحمانیت ہے، رات شعاع ہے، نمرود پر بھی ہے، فرعون پر بھی ہے، ابو جہل پر بھی ہے، ابو لہب پر بھی ہے. اور وہ رحمت للعالمین کے ذریعے سے جو شعاع ہے، وہاں ایمان ہے، تقویٰ ہے، اسلام ہے، محبت ہے، معرفت ہے، وہاں رحیمیت ہے کہ قیامت کے دن دیکھ دیکھ کے ہم جا
جزا دیں گے دیکھ دیکھ کے ہم سلا دیں گے یہاں رحمانیت ہے وہاں رحیمیت ہے دونوں کے مظہر تم ہو عالمین کے لیے رحمت تم ہو مگر چونکہ مقام شفاعت پر تم کو آنا ہے اس لیے ایک شعاع رحمت کو تمہارے واسطے سے جانا ہے میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ یہ گفتگو بڑی تفصیل سے ہو چکی تھی اس لیے اس کو پھر اب دہرانے کی ضرورت نہیں صرف میں نے حافظے کو تازہ کیا ہے اس لیے کہ مسلسل کاروبار کی وجہ سے بہت سی چیزوں کو سننے والے ایک طویل عرصے کے بعد فراموش کر دیتے ہیں میں چاہتا تھا کہ یہ چیزیں ذہن میں رہیں تو اس منزل پر کہ جہاں وہ مرکز عبدیت ہے اور کہہ رہا ہے انا اول العابدین میں ہوں پہلا عبادت گزار یہ قرآن ہے اور پھر وحی کے ساتھ ہے قل تم کہو کہ میں نہیں پہچانتا کہ اس کا بیٹا ہے کہ نہیں عبادت کرنے والا تو میں ہوں قل ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین ابن شہر آشوب نے متشابہات القرآن میں اس آیت کے متعلق کہا کہ ان کے معنی ماں کے ہیں یعنی ماں کانا للرحمن ولد نہیں ہے اللہ کو کوئی بیٹا اس لیے کہ میں ہوں عبادت کرنے والا ان کو انہوں نے ماں سے بدل دیا کہا ان کا مطلب ماں ہے ماں نافیہ ہے کہ نہیں ہے کوئی رحمان کے لیے ولد اس لیے کہ میں ہوں پہلا عبادت گزار تو یہ قطمی مرتبہ ہی کو زیب دے ان اول العابدین وہی کہے جو یہ کہے کہ ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین بذالک امرتو و ان اول المسلمین اول المسلمین بھی وہی اول العابدین بھی وہی فقط یہی نہیں بلکہ وہ مرکز ہے جو عباد میں منتقل ہو رہا ہے وہ توکل علی العزیز الرحیم الذی یراک حین تقوم و تقلبک فی الساجدین اور بھروسہ کر غالب رحیم پر جو تجھ کو دیکھتا ہے جب تو کھڑا ہوتا ہے اور تجھ کو دیکھتا ہے جب تو پلٹ پلٹ کر سجدہ کرنے والوں میں آتا ہے امام فخر الدین رازی نے اپنی تفسیر میں لکھا کہ یہ نور قطمی مرتبت ہے جو انبیاء کی پیشانیوں میں چمکتا رہا اسی نور کا تذکرہ ہے وہ تقلبوں کا فی الساجدین امام فخر الدین رازی کی خدمت میں مؤدبانہ گزارش ہے کہ اگر ماضی میں تقلب ساجدین میں ثابت ہے اگر ماضی میں اس کا تقلب ثابت ہے ساجدین میں تو مستقبل کو کیوں بھلاتے ہو وہ تو مرکز ہے ہر سجدہ کرنے والے کے ساتھ ہے اس لیے حقیقت محمدیہ مرکز ہے تھی ہے رہے گی اور جب اس منزل پر گفتگو آئی تو یقیناً ایک ایسا موقف کہ جہاں ہم صحیح معنی میں متعین کر سکیں اپنی فکر کو اور اپنے تعقل کو کہ کس طرح سے آگے بڑھنے کی کوشش کریں کائنات بہت غور سے سنیے میں یہ چوتھی تقریر کر رہا ہوں سبحان الذی اسرا بعبدہ پر اور کل کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ کل مجھے ظاہر ہے کہ پانچویں تقریر میں اس آیت کو بہر صورت ختم کرنا ہے توفیقات الہی کو طلب کرتے ہوئے کاش اس قابل ہو جاؤں کہ اس آیت پر گفتگو ختم ہو سکے ورنہ وہ آیت اس معجزہ اور ایسا معجزہ ہے کہ زندگی بھی سر ہو جائے تو آیت کا احاطہ نہیں ہو سکتا تو
عبدیت کی اس وسعت میں اور عبد سے عبد تک اس فرق کو دیکھنے کے بعد خود قرآن یہ بتلاتا ہے کہ اگر زکریہ عبد ہے، عیسیٰ عبد ہے، نوح عبد ہے، ابراہیم عبد ہے، ایوب عبد ہے، تو پھر وہ کیا قدروفیت ہے سبحان الذی اسرا بعبدہی میں؟ کسی اور عبد کے لیے کیوں معراج نہیں ہے؟ کسی اور عبد کے لیے کیوں معراج نہیں ہے اور پھر اتنی صریحی معراج، صریحی معراج؟ اب کل ہم کل کی تقریر سے مسلسل ہو گئے، وہ صریحی معراج دنا نزدیک ہوا، نزدیک ہوا، ہم سے نزدیک، اور ایسا نزدیک ہوا کہ تفصیل معراج کو چھوڑتے ہوئے، تفصیل معراج اگر شروع ہو جائے تو یہ 30 دن بھی کافی نہ ہو کہ کہاں کہاں رکے، کیا کیا گفتگو ہوئی، ظاہر ہے یہ 30 دن کافی نہیں ہوں گے، وہاں معراج تو کچھ دقیقوں میں ہوئی تھی، یہاں زندگیاں کافی نہیں ہیں. تو دنا نزدیک ہوا، مگر یہ کہاں ہے؟ افق اعلی پر پہنچنے کے بعد. وہو بالافق الاعلی، افق اعلی پر آیا کہ جہاں تعقل کے لیے افق اعلی، جہاں فکر کے لیے افق اعلی، جہاں وہم و گمان کے لیے افق اعلی، کہ اس کے آگے اب کوئی منزل نہیں ہے وہم و گمان و فکر و تعقل کی، اس مقام پہ وہ پہنچا. وہو بالافق الاعلی ثم دنا، اب جو نزدیک ہوا تو ایسی منزل پہ پہنچا کہ جہاں واسطہ باقی نہ رہا، واسطہ باقی نہ رہا. سب چیزیں آپ کو یاد ہیں، حافظے کو تازہ کر رہا ہوں، ملک ہٹا بشر بڑھا. ملک رکا، بشر بڑھا، اور کیسا بشر؟ بشر وہ خیر بشر، لا الہ الا اللہ، وہ حد منزل امکان کہ جس کے آگے ہوں. وہ حد منزل امکان کہ جس کے آگے ہوں، اور وہ رکا اور یہ بڑھا. کہتے ہیں جب پوچھا مڑ کے نہیں آؤ گے، نہیں آؤ گے، ملک نے جواب دیا کہ حدیں ہر ایک کی معین ہے، حدیں ہر ایک کی معین ہے، ملوک ملکیت یہاں رکے، ملکوت یہاں رکے، عبدیت اور آگے بڑھے. عبدیت اور آگے بڑھے، اور ایسے موقع پر دنا، دنا کہ اب ملک نہیں ہے. اب تک تو ملک تعارف کرواتا جا رہا تھا، یہ آدم ہے، یہ نوح ہے، یہ ابراہیم ہے، یہ موسیٰ ہے، یہ عیسیٰ ہے، یہ آپ کی امت ہے، یہ سلسبیل ہے، یہ کوثر ہے، یہ تسنیم ہے، یہ آخرت کے منازل ہیں. مگر وہ منزل آئی کہ جہاں اب ایسا معلوم ہوتا ہے کہ نبی محتاج نہیں رہا، محتاج نہیں رہا کہ کوئی پہچان مانے والا ساتھ ہو. صرف اتنا کہا تم نہیں آؤ گے، کہا میری حد ختم ہو، ختم ہوئی. اور دنا، ثم دنا، نزدیک ہوا سیر من القلق الى الحق کے کمال پر پہنچا.
خلق سے حق کے کمال پر پہنچا فتدلہ، جیسے سید الساجدین کہتے ہیں اس منزل بزرگ سے ولایت عظمیٰ نے پھر مخلوق پر نظر ڈالی تو زمین تک نگاہ ڈال کے مانند آئی، دنا فتد اللہ یہ مقام ولایت ہے، دنا مقام ختم نبوت ہے، فتد اللہ مقام ولایت ہے کہ حق کے ساتھ پھر خلق میں آئے اور اگر رکوع کے عالم میں سبحان ربی العظیم کہے اور سائل پکارے تو اشارہ کر دے کہ لے جاؤ، یہ مقام ولایت ہے، ڈال کی طرح سے بن گیا اور یعنی حق کے ساتھ خلق میں چلا، حق کے ساتھ خلق میں چلا، خالق کی بارگاہ میں موجود ہے مگر مخلوق کی آواز کو نہیں بھولتا، مخلوق کی آواز کو نہیں بھولتا، رکوع کے عالم میں سن رہا ہے سائل کی آواز کو، وہم راکعون، رکوع کے عالم میں زکات دے رہے ہیں، ایسے موقع پر، ایسے موقع پر رکوع کے عالم میں جو زکات دے وہ بھی ولی، رسول بھی ولی، اللہ بھی ولی، ایک ہی موضوع، انما ولیکم اللہ، ایک ہی منزل، اب الگ الگ نہیں کہا لفظ ولی کو، دیکھیے بہت عجیب منزل ہے، انما ولیکم اللہ، موضوع ایک، محمول الگ الگ کر دیے، اللہ و رسول والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون، بتلایا کہ یہ ولایت مطلقہ ہے، یہ ولایت مطلقہ ہے، فتد اللہ کہ اب قربت کمال ہے، ولایت کے معنی کیا ہے، جذب نہیں ہے، عشق نہیں ہے، جنون نہیں ہے، ولایت کے معنی ہے قرب، نزدیکی، لغت میں دیکھ لیجئے ولایت کے معنی قرب، اتنا نزدیک، اتنا نزدیک کہ ملک ہٹے یا بڑھے، اور جب بڑھے تو اب ملک باقی نہ رہے کہ درمیان میں واسطہ بنے، اب دیکھیے سبحان الذی اسرا بعبدہ سے شروع ہوا اور اب فتد اللہ کی منزل پر آیا تو فاوحا الی عبدہ ما اوحا، ہم جو اپنے عبد کی طرف وحی کرنا چاہتے تھے ہم نے وحی، دیکھا سبحان الذی اسرا بعبدہ، سیر کروائی، دنا فتد اللہ کی منزل پر پہنچے تو فاوحا الی عبدہ، وہی عبدیت ہے، وہی عبدیت ہے، اور کس منزل کمال پر ہے کہ جہاں ملک نہیں ہے، یہاں کے لیے کہا گیا تھا نزل به الروح الامین علی قلبک، کہ روح امین تیرے دل پہ نازل ہوتے ہیں، یہاں کے لیے کہا گیا تھا کہ فرشتہ آیا، فرشتہ آیا اور رنگ چہرہ اقدس کا متغیر ہوا، آنکھیں سرخ ہوئیں، دہان اقدس پہ کف آیا، بے ہوشی کسی کیفیت ہوئی، چنانچہ صحیح بخاری شریف میں پہلا باب ہے کیف بدا الوحی، وحی کیسے شروع ہوئی، اور اس میں مختلف احادیث ہیں کہ حال کیا ہوتا تھا پیغمبر کا، کیا حال ہوتا تھا، بڑی تفصیل سے بتلایا گیا کہ بندہ وحی کو قبول کیسے کرتا تھا، بہرحال جو زحمتیں یہاں مفسرین نے یا محدثین نے بتلائیں اوپر وہ زحمت نہیں تھی،
پر وہ زحمت نہیں تھی یہاں زحمت تھی زملونی زملونی ارے اڑا دو مجھے کملی اڑا دو فرشتہ آ رہا ہے سردی ہو رہی ہے وہاں کیا تھا آؤ آؤ الہ عبدہی ماؤ ہم نے اپنے بندے کی طرح وحی کی فاوہا الہ عبدہی ماوہا ہم نے اپنے بندے کی طرح وحی کی اب ملک کا مقام نہیں ہے اب ملک کا مقام نہیں ہے کیا کہا انیس نے معراج سے جو شاہ کو ملا رتبہ اعلیٰ وہ رتبہ کسی اور پیمبر نے نہ پایا اللہ سے جو قرب محمد تھا کہوں کیا قوسین کا ہے فرق جہاں رتبہ ادنا میرنیس قوسین کا ہے فرق جہاں رتبہ اللہ سے جو قرب محمد تھا کہوں کیا قوسین کا ہے فرق جہاں رتبہ ادنا یہ تصرف دیکھیے ادنا عربی میں قریب کے معنی ہے اردو محاورے میں معمولی سی چیز انہوں نے محاورے کو بدل دیا تو ظاہر ہے کہ وہ خلاق المعانی تھے ان کو حق تھا کہ جس طرح سے چاہیں صرف کریں قوسین کا تھا فرق جہاں رتبہ ادنا اور پھر وہ منزل کہ جبریل امین کو بھی نماز دخل کی جاتی یا احمد مختار سے یاد آتا کیا بات کہہ دی ہے قوسین کا ہے فرق جہاں رتبہ ادنا معراج سے اس شے کو ملا رتبہ اعلیٰ وہ رتبہ کسی اور پیغمبر نے نہ پایا اللہ سے جو قرب محمد تھا کہوں کیا قوسین کا ہے فرق جہاں رتبہ ادنا جبریل امی کو بھی نوا دخل کی جاتی یا احمد مختار سے یاد آتا یا احمد مختار سے یاد آتا خدا دی الہ عبدہی ماؤ یہ زور دے کے ماؤ جو ہم چاہتے تھے جو ہم چاہتے تھے یعنی اب قرآن نہیں ہے اب قرآن نہیں ہے اب قرآن نہیں ہے اب پالیسیز ہیں کے لیے لایا ہے عمل بتلانا ہے اب بیان ہے اب تشریح ہے اس لیے کہ اس نے کہہ دیا تھا الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان تو علم القرآن کی حد تک تو مفسرین نے کہا علمہ شدید القوا کہ جبرائیل نے پڑھایا مگر علم البیان کا کوئی محل ہم کو بتایا نہیں گیا علمہ البیان اس کو بیان کی تعلیم دی گئی بہرحال طے کیا گیا کہ لائحہ عمل اب محشر تک یہ ہوگا تم کو محشر تک جانا ہے بہت خاص طریقوں سے بہت خاص کنایات سے بڑے خاص اشارات سے کچھ ایسی باتیں ہوئیں کہ قلب حبیب نے مانا قلب حبیب نے قبول کیا اور جب وہاں سے آئے تو کہا قل ہاذہ سبیلی کہہ دو یہ راستہ میرا ہے ہاذہ سبیلی
ادعو الى اللہ، میں بلا رہا ہوں اللہ کی طرف، الا بصیرت انا ومن اتبعنی، جس بصیرت پہ میں چل رہا ہوں یا جس بصیرت پہ میری پیروی کرنے والے چل رہے ہیں وہ بصیرت راستہ ہے. تو اب بصیرت لے کر آئے، تو بصیرت لے کر آئے تو خود یہ کہہ دیتے کہ میری بصیرت نہیں، پالیسی بھی ڈیسائیڈ ہو گئی تھی، وہ منی تبانی جو تمہاری پیروی کرے وہ بھی بصیرت کو اپنی ہمارا راستہ بنائے، اسی راستے پر دین قویم ہو پہنچے. فاوہا الہ عبدہی ماوہا، 40 سے زیادہ تفسیریں اس وقت پیش نظر ہیں، اور سب سے اہم مفسر خواجہ عبداللہ انصاری کشف الاسرار، مسلسل بحث کیا جا رہا ہے میرا پر ایسے موقع پر، کہا فاوہا الہ عبدہی ماوہا، معلوم نہیں کیا کیا کہا، مگر ایک موقع پر ایک راز پیغمبر نے کہہ دیا، ایک موقع پر ایک راز کہہ دیا پیغمبر. اور جب تفصیل دی تو لوگوں نے پوچھا وہی کیا ہوئی، کہ تمہارے لیے مفید نہیں، تمہارے لیے ضروری نہیں، تمہارے لیے سمجھنا لازم نہیں. کہا ہم نہیں سمجھ سکیں گے؟ کہا نہیں سمجھ سکیں گے، نہیں سمجھ سکیں گے. اشارات تھے، کنایات تھے، رموز تھے، تم کیا سمجھ سکو؟ اصرار کیا، اصرار کیا کہ ایک اشارہ کا اشارہ یہ کہ جب میں نزدیک پہنچا اور ایک مرتبہ اشارات شروع ہوئے تو ایک مرتبہ آواز آئی، یا محمد. یا محمد فیما تختصم الملع العلی، یا ملع اعلی میں لڑائی کس بات پر ہوئی؟ دنیا حیران. پوچھا شب معراج، فیما تختصم الملع العلی، ملع اعلی میں جھگڑا کیا تھا؟ جھگڑا کیا تھا؟ تو ظاہر ہے کہ آئینہ تھا ذات واجب کے مقابل میں، آئینہ تھا ذات واجب کے مقابل، یعنی قدرت تامہ کے مقابل میں آئینہ تھا، حیات مکمل کے سامنے آئینہ تھا، علم تمام کے سامنے آئینہ تھا، اب گنجائش جہل نہیں تھی کہ یہ کہہ دے کہ نہیں معلوم. مگر پیغمبر نے جواب دیا، پیغمبر نے جواب دیا، اور میں خود تشنا رہ جاؤں گا کہ ظاہر ہے کہ اتنی بلندی کی باتیں، آخر پوچھے تو پھر کس سے پوچھے، پھر کس سے پوچھے؟ چلو اسی قرآن سے پوچھے، اسی قرآن سے پوچھے کہ آخر کہیں اس کا بھی ذکر ہے. تو پتہ چلا کہ 38ویں سورے میں، سورہ سعد میں ایک مرتبہ یہ ذکر چھڑا، ایک مرتبہ یہ ذکر چھڑا، 38ویں سورہ، سورہ سعد. سعد والقرآن ذی ذکر، سعد اس قرآن کی قسم جو صاحب ذکر ہے، ذکر قرآن ہی میں ہے. اور اس مقام پر ایک مرتبہ یہ ذکر چھڑا کہ انما انا منذرون، یہ حقیقت ہے کہ میں ڈرانے والا ہوں. انما انا منذر وما من الہ الا اللہ الواحد القہار، اور نہیں ہے کوئی الہ مگر واحد قہار. سبحانہ پہ گفتگو ہو چکی ہے، اب آپ سے پوچھوں قہار کے کیا معنی ہے؟ آپ کی نگاہ تو ہمیشہ اسی معنی پہ جائے گی جو قہر کرے، جو ڈرائے، جو عذاب نازل کرے، جو بدلہ لے.
جو انتقام لے. نہیں نہیں, قہار کے معنی ہی کچھ اور ہے. قہار کے معنی یہ ہے شدت نور کا منبع. قہار شدت نور کا منبع. لمن الملک اليوم, سورہ مومن, آج کس کا دن ہے, کس کی حکومت ہے, تو کہا جائے گا للہ الواحد القہار. آج واحد قہار کا دن ہے, یعنی وہاں شدت نور سے ایک ایک پر مگس کا فرق بتلایا جائے گا کہ اس میں اتنا فرق ہے. میں بہت بلند ہو گیا, بہت بلند ہو گئی. قہار بتلا سکتا ہے کہ اس میں اور اس میں فرق کیا ہے. شدت نور ہے, شدت نور ہے, تمامیت نور ہے. لمن الملک اليوم, آج کس کا دن ہے, آج کس کا ملک ہے. للہ الواحد القہار, واحد قہار کا دن ہے, وہ واحد جو شدت نور سے, کمال نور سے, کمال روشنی سے پہچنوا دے کہ اس کو جہنم میں ڈالتے ہیں اس لیے, اس کو جنت میں لے جاتے ہیں اس لیے. بظاہر تم کو فرق نہیں معلوم ہوگا, مگر اب روشنی میں دیکھو, روشنی میں دیکھو, یہ ان سجدوں کے باوجود یہ عذاب کیوں ہے. اس روشنی میں دیکھو, اس بندگی کے باوجود کیوں ڈھکیل رہے ہیں. واحد قہار کی مملکت میں دیکھو کہ ریا کہاں ہے, اخلاص کہاں ہے. دیکھو کہ فرق سجدے سجدے میں کیا ہے, عبد اور عبد میں کیا فرق ہے. انما انا منذر, قل, کہہ دو, انما انا منذر, وما من الہ الا اللہ الواحد القہار, نہیں ہے کوئی خدا مگر واحد قہار. رب السماوات والارض بینہما عزیز الغفار, زمین و آسمان کا رب ہے اور ان سب کی پرورش کرنے والا, ان سب پر غلبہ پانے والا, ان سب کو انجام تک پہنچانے والا, ان سب کے گناہوں کو دیکھ کر اور ان کے اخلاص بندگی کو دیکھ کر بخشنے والا وہی ہے, وہی ہے. اور ہاں اے حبیب, یہ بھی پوچھو کہ ہوا نباؤ نظیم, قل, یہ بھی کہو کہ وہ بڑی قبر ہے, وہ بڑی قبر ہے. قل ہوا نباؤن عظیم, وہ بڑی قبر ہے. اور پھر انتم انہو مورزون, اسی بڑی قبر سے تم بھاگ رہے ہو. قل ہوا نباؤن عظیم, انتم انہو مورزون. بہت غور سے سنیے, سورہ سات پڑھ رہا ہوں اور اب مسلسل 22 آیتیں پڑھوں گا. وانتم عنہ معرضون, ما کان لی من علم, ما کان لی من علم اذ ہم بالملاء الاعلى یختصمون, یہ میرا علم نہیں ہے کہ ملاء اعلی میں جھگڑا کیا تھا. ما کان لی من علم اذ ہم بالملاء الاعلى یختصمون, ان الا ان الا ان انا الا نذیر مبین, میں تو ایک ڈرانے والا بندہ ہوں. قل انما یوحا الی انما انا نذیر مبین, میری طرف وحی کی گئی ہے کہ میں ڈرانے والا ہوں. اور اب اس جھگڑے کے متعلق وحی ہوئی, اور جھگڑا یہ تھا کہ اس قول ربک للملائکتی انی خالق بشرا من طین. سورہ سات, اس قول ربک للملائکتی
إني قالق بشرا من تين، فإذا صويته ونفقت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. جب میں نے ملائکہ سے کہا کہ میں ایک بشر کو مٹی سے پیدا کر رہا ہوں، جب میں اس کا تصفیہ کر لوں، جب میں اس کو مکمل کر لوں، اعتدال کے عالم پر لالوں اور اس میں اپنی روح باز روح پھونک دوں تو تم سب سجدہ کرنا. فسجد الملائکہ تو کلہم کتو کلہم اجمعون، سارے ملائکہ نے سجدہ کیا الا ابلیس. جھگڑے کا آغاز الا ابلیس نہیں، جھگڑے کا آغاز فقط یہی نہیں، اس نے سجدہ نہیں کیا اور اعتراض کیا، ملائکہ نے سجدہ کر کے اعتراض سجدہ کر کے اعتراض کیا کہ نحن نسبح بحمدک ونقدس لک، ہم تیری تسبیح کرتے ہیں، تیری تقدیس کرتے ہیں، ہم تیری تحلیل کرتے ہیں. اور یہ انسان، یہ تو فساد کرے گا زمین میں، وہ یسفک الدماء اور زمین میں خون بہائے گا، اس کو کیوں بنا رہا ہے خلیفہ؟ جھگڑا شروع ہوا ملائے اعلی میں خلافت بشر پر. اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. ادھر سے آواز آئی انی جاعل فی الارض خلیفہ، تو کہا انہوں نے سجدہ کیا، ملائکہ نے سجدہ کیا اور کہا یہ تو زمین میں خون ریزی کرے گا، یہ تو زمین میں فساد برپا کرے گا. ملائکہ میں ملکوتیت ہے، قہاریت نہیں ہے، وہ پہچان نہیں سکتے کہ بشر بشر میں فرق کیا ہے. بشر بشر میں فرق کیا ہے؟ ان کو کیا معلوم ہے کہ ہم کس سلالے تک جا رہے ہیں، ہم کس خلاصے تک جا رہے ہیں، ان کو کیا خبر کہ ہم کس نتیجے تک جا رہے ہیں. اور ہم نے ان کو سمجھایا، ہم نے ان کو سمجھایا مگر یہ نہیں تفصیل دی کہ کیا ہونے والا ہے. ہم نے کہا انی عالم ہوں ما لا تعلمون، ہم کو علم ہے، تم کو علم نہیں ہے، تم کو علم نہیں ہے، ہم جانتے ہیں تم نے سجدہ کیا. ٹھیک ہے، اس نے سجدہ نہیں کیا. فسجد الملائکۃ کلہم اجمعون الا ابلیس ابا واستکبر، انکار کیا، غرور کیا، کفر کی منزل تک پہنچا. اور اس وقت اس کو کہا گیا یا ابلیس ہو ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی استکبرت ام کنت من العالین. کس چیز نے تجھ کو روکا کہ جس کو میں نے اپنے دست قدرت سے بنایا تھا اس کو تو نے سجدہ کیوں نہیں کیا، تو نے استکبار کیا؟ کیا تو کوئی بلندی والی قوم سے ہے؟ ام کنت من العالین، کہ جن کے لیے سجدہ نہیں ہے، کیا تو اس قوم سے اپنے آپ کو سمجھتا ہے؟ علو والا ہے، بلندی والا ہے. اس نے جواب دیا قال خلقتنی من نار وخلقته من تین انا خیر منہ، میں اس سے بہتر ہوں، اس لیے سجدہ نہیں کیا. فیصلہ وہیں کیا، فیصلہ وہیں کیا کہ کون افضل ہے کون مفضول. فیصلہ وہیں کیا کون بہتر ہے کون کم تر. اس نے مالک سے پوچھنے کی کوشش نہیں کی، کہ انا خیر منہ، اور استدلال یہ کیا خلقتنی من نار وخلقته من تین، مجھے آگ سے پیدا کیا اور اس کو مٹی سے پیدا کیا، میں اس سے بہتر. قولا فخرج منہا انک رجیم، نکل جاؤ یہاں سے، نکل جاؤ ہماری بارگاہ سے، تم رجیم ہو، تم راندے بارگاہ الہی. وَإِنَّ عَلَيْكَ لَعْنَتِي إِلَى يَوْمِ الدِّينِ، اب یوم دین تک ہماری لعنت تمہارے ساتھ رہے گی. تم نکل جاؤ، تم نکل جاؤ، تم بہت بڑے سجدہ کرنے والے گزرے.
سجدے کیے، بہت سجدے کیے۔ ابراہیم ذوق گیا شیطان مارا، ایک سجدے کے نہ کرنے میں اگر لاکھوں برس سجدے میں سر مارا تو جانا، تو لاکھوں برس کے سجدے ختم ہوئے ایک سجدے میں۔ جاؤ جاؤ، ایک انکار اور لاکھوں برس کی عبادت ختم ہو گئی۔ یہ قہاریت ہے، یہ قہاریت ہے کہ فرق بتلا دے کہ تو نے کیا کیا۔ کیا کیا؟ وہ جتنے سجدے تھے جہالت کے تھے، جہالت کے سجدے تھے، آزمائش کے ایک سجدے میں ہار گیا۔ کے سجدے تھے، آزمائش کے ایک سجدے میں ہار کھایا، اور جاؤ اب رجیم ہو، اور پھر ہماری لعنتوں کے ساتھ جاؤ۔ ان علیک لعنتی الی یوم الدین، اب یوم الدین تک ہماری لعنت ہے۔ یہ قرآن مجید پڑھ رہا ہوں، سورہ سواد سے پڑھ رہا ہوں۔ اب اگر کوئی ہمدرد شیطان کو لعنت الہی سے بچانا چاہے، تو وہ مجبوری سی مجبوری ہے، اور ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، اس لیے کہ اس کے بھی تو دوستوں کا اکھاڑا ہے۔ قرآن مجید، یہ آیت قرآن مجید کی، ان الشیاطین لیوحون الی اولیائہم، اور شیاطین بھی اپنے دوستوں کی طرف وحی کرتے رہتے ہیں۔ وحی، لفظ وحی کا استعمال کیا، شیاطین بھی اپنے دوستوں کی طرف اشارے کرتے رہتے ہیں، تو اس کا بھی ایک دائرہ ہے۔ ظاہر ہمدرد ہر جگہ موجود ہے، اور عجب نہیں کہ اکثریت ہو۔ اس واسطے کہ میں آپ کو بتلاؤں گا کہ قرآن بے ساختہ کہتا ہے، اکثرہم لا یؤمنون، اکثرہم لا یعقلون، اکثرہم الفاسقون۔ یہ تو اس طرح سے ظاہر ہے کہ اس کے ہمدرد بہت ہیں، بچانا چاہیں گے، کسی نہ کسی ترکیب سے بچانے کی کوشش کریں گے کہ وہ غفار الذنوب ہے، بخش دے گا۔ بھائی بخش دے گا تو قیامت ہی میں بخشے گا، مگر الی یوم الدین تک تو کوئی گارنٹی نہیں دے سکتا۔ بہت غور سے سنیے، یعنی الی یوم الدین تک تو فیصلہ ہو چکا، اب وہیں جا کے سنبھالو۔ ان علیک لعنت الی یوم الدین، فخرج منہا و انک رجیم، جاؤ یہاں سے، جاؤ راندے بارگاہ ہو، نکل جاؤ، رجیم ہو، اور تمہاری لعنت میں چلا۔ وہ بڑا ڈھیٹ تھا، وہ بڑا ڈھیٹ تھا، رک گیا رحمت مطلقہ پہ اتنا اعتماد کل تھا کہ فیصلہ جب تک صریح ہی نہ ہو جائے گا اب نہیں جاؤں گا، اب نہیں جاؤں گا۔ کہ پروردگار، ربی انذرنی الی یوم یبعثون، پروردگار اب مجھے مہلت دے، اب مجھے مہلت دے قیامت تک، ربی انذرنی الی یوم یبعثون، مجھے مہلت دے قیامت۔ ارشاد ہوا، انک من المنذرین الی یوم وقت معلوم، جاؤ اب یوم وقت معلوم تک مہلت دے، اب مہلت دی تو اب جاتے جاتے بارگاہ رب العزت میں کہہ کے چلا، عزت کا، اب تیری عزت کی قسم، لأغوینہم اجمعین، ان میں سے سب کے سب کو بہکاؤں گا، الا عبادک منہم المخلصین، مگر تیرے مخلص بندوں کو نہ بہکاؤں۔ نعرہ تکبیر،
آپ نے دیکھا یہ میں شیطان شیطان ایسا معلوم ہوتا ہے کہ دور اندیش بھی تھا اور معلوم نہیں نوشتہ آدم کو پڑھ چکا تھا یا تقدیر آدم کو جانتا تھا جب اکیلا آدم تھا اور سجدے پہ انکار ہوا تھا اس نے جمع کا صیغہ کیسے استعمال کیا کہ تیرے مخلص بندوں کو بہکا نہیں سکتا اکیلے آدم کو سجدہ نہیں کیا وہاں کوئی اور نہ تھا مگر نگاہ شیطان کہاں گئی کہاں پہنچی کیا اس نے ایک مرتبہ کہا اللہ عبادک منہم المخلصین قل ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین لاغوینہم اجمعین اللہ عبادک منہم المخلصین میں سب کو بہکاؤں گا مگر تیرے مخلص بندوں کو میں بہکا نہ سکوں گا میں بہکا نہ سکوں گا اور یہ کہہ کے اس نے رخصت لی اور فیصلہ یہ ٹھہرا کہ اب یہ بہکاتا جائے گا اور یہاں ابھی سورہ ختم نہیں ہوا اب سورہ ختم نہیں ہوا پالیسی ڈکلیئر ہو رہی ہے کہ یہ محشر تک بہکانے والا ہے تو اے حبیب قل ما اسالکم علیہ من اجر وما انا من المتکلفین جو میں نے مزدوری مانگی ہے یہ کوئی نمائش کے لیے نہیں ہے قل ما اسالکم علیہ من اجر وما انا من المتکلفین میں کوئی نمائش کرنے والا نہیں ہوں کہ خامخواہ کے تم سے یہ کہوں کہ یہ اجر دو یہ اجرت دو نہیں نہیں ان ہوا الا ذکر للعالمین یہ عالمین کے لیے ذکر ہے جو اجر مانگا ہے وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَاهُ بَعْدَهِن اور ایک زمانے کے بعد تم کو پتا چلے گا تم کو خبر پہنچے گی کہ میں نے اجرت کیوں مانگی تھی یہ میری اجرت جائے گی ساتھ ساتھ وہ بہکاتا جائے گا میں اجر مانگتا جاؤں گا اور یہی وہ منزل تھی اوہا الہ عبدہی ماں محمد و آل محمد کا مملکت کی حفاظت فرما ہمارے مملکت کے دشمنوں کو نیست و نابود کر دے ہمارے ایمان میں اضافہ فرما تعجیل فرما دو